नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस प्यारी हदीस से करते हैं जिसमें आपने रमज़ान में करने वाले अज़कार के बारे में बताया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान शरीफ के महीने में इन अज़कार की पाबंदी करें। ला इलाहा इल्लल्लाह की कसरत, इस्तिग़फ़ार की कसरत, जन्नत का सवाल, दोज़ख से निजात। नाज़रीन, वीडियो में आगे सही हदीस के मुताबिक रमज़ान में करने वाले अमाल पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान भी मौजूद हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला रमज़ान के अज़कार और अमाल पर ये एक मुकम्मल वीडियो है। तो वेलकम टू उरूसा व्लॉग विद इस्लामिक विजन। इस दुआ के साथ कि हम सब अपने अपने घरों में शाद रहें, आबाद रहें, करते हैं आज की इस वीडियो को जारी। ला इलाहा इल्लल्लाह कैसे और कितना पढ़ें। नाज़रीन, रमज़ान में हमें हर दिन कम अज़ कम 100 बार ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना है और हर 25 की गिनती पर पूरा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पढ़ें। फिर 50 की गिनती पर, इसके बाद 75 की गिनती पर और आखिर में 100 की गिनती पर पूरा कलमा शरीफ दुरूद पाक के साथ पढ़ें। फ़ायदे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया करो। ये अमल सवाब के हिसाब से ज़मीन और आसमान के दरमियानी खला को भर देता है। सुबहान अल्लाह। इस्तिग़फ़ार कौन सा पढ़ें और कितना पढ़ें। हम इस्तिग़फ़ार के ज़िक्र के लिए अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैहि, अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह और अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली भी पढ़ सकते हैं। रमज़ान में हर दिन कम से कम 100 बार या 500 बार इस इस्तिग़फ़ार की तस्बीह को लाज़मी पढ़ें। फ़ायदे। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जो शख्स पाबंदी से इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसके लिए हर गम से निजात और हर मुश्किल से निकलने का रास्ता बना देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ उसका वहमो गुमान भी ना हो। जन्नत का सवाल। रमज़ान में जिस तीसरे जिक्र को पाबंदी से करना है वो है अल्लाह ताला से जन्नत मांगना। इस बारे में हदीस मुबारका है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान दिन में सिर्फ 3 मरतबा अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल करे तो जन्नत खुद कहती है, ए अल्लाह, अपने इस बंदे को जन्नत अता कर दीजिए। जन्नत मांगने के लिए हदीस शरीफ में ये दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नता व अऊज़ु बिका मिनन नार। तर्जुमा, ए अल्लाह, बेशक मैं तुझसे जन्नत का सवाल करता हूँ और मैं दोज़ख की आग से तेरी पनाह लेता हूँ। इस तस्बीह को भी दिन में कम अज़ कम 100 बार लाजमी पढ़ें। दोज़ख से निजात। दोज़ख से निजात के लिए हदीस शरीफ की दुआ अल्लाहुम्मा अजीरनी मिनन नार भी रमज़ान के दिनों में कम अज़ कम 100 की तस्बीह के साथ पढ़ें। इस दुआ की फजीलत है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान नमाज फजर और नमाज मगरिब के बाद किसी से बात करने से पहले 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजीरनी मिनन नार पढ़ेगा, अगर उस दिन या उस रात में मर जाएगा तो दोज़ख से हर सूरत में खुलासी पाएगा। सुबहान अल्लाह। इसलिए फजर और मगरिब की नमाज के बाद तो इसी तरीके से इस तस्बीह को पढ़ें, लेकिन रमज़ान में हर दिन किसी भी वक्त 100 बार इस तस्बीह अल्लाहुम्मा अजीरनी मिनन नार को लाजमी पढ़ें। सदक़े की नियत से और हर तरह की कामयाबी के लिए फजर की नमाज के बाद मज़ीद इन अज़कार को लाजमी पढ़ें। 100 बार सुबहान अल्लाह, 100 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 300 बार अल्लाहु अकबर और 100 बार कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ें। आफ्तों से हिफाजत के लिए एक नबवी दुआ और पूरे दिन में हर नहागहानी मुसीबत से बचने के लिए सूरा बकरा की आखिरी आयत लाजमी पढ़ें। 3 बार कुल शरीफ, 3 बार सूरा फलक, 3 बार सूरा नास, 3 बार, 5 बार या फिर 1 बार आयतल कुर्सी हिफाजत और बरकत के लिए भी पढ़ें। और साथ ही फजर की नमाज के बाद सूरा यासीन और सूरा रहमान की तिलावत भी लाजमी करें। यही तमाम तस्बीहात मगरिब की नमाज के बाद भी पढ़ें, लेकिन मगरिब की नमाज के बाद सूरा वाक़िया और सूरा मुल्क की तिलावत करें। ज़ोहर की नमाज के बाद कम अज़ कम 1 पारा मुकम्मल पढ़ने की आदत बनाएं और रमज़ान शरीफ के इख्तिताम तक कम अज़ कम 1 बार मुकम्मल कुरान पाक पढ़ें, क्योंकि हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, मेरी उम्मत की सबसे अफजल इबादत तिलावत कुरान है। इसलिए रमज़ान शरीफ में कुरान पढ़ना और सुनना अफजल इबादत है।
عصر کی نماز کے بعد ہر عشرے کی دعا جو حدیث شریف سے ثابت ہے کو کم سے کم 100 بار پڑھیں۔ نماز تراویح، عشاء کی نماز کے ساتھ نماز تراویح لازمی پڑھیں۔ نماز تراویح 20 رکعت کی ہوتی ہے۔ اس کی فضیلت پر ایک حدیث حاضر خدمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے تم پر فرض کیے اور میں نے تمہارے لیے رمضان کے قیام کو سنت قرار دیا ہے، لہٰذا جو شخص رمضان میں روزے رکھے ایمان کے ساتھ اور حصول ثواب کی نیت سے قیام کرے یعنی کہ تراویح پڑھے تو وہ اپنے گناہوں سے اس طرح نکل گیا جیسے ولادت کے دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا۔ سبحان اللہ۔ نماز تہجد، کوشش کریں کہ تہجد کی نماز 12 رکعت کے ساتھ لازمی پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس طرح آپ 12 رکعت میں کل 36 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں گے اور آپ کو آدھے گھنٹے کی اس نماز میں 12 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا، کیونکہ حدیث کے مطابق جو 3 بار سورہ اخلاص پڑھتا ہے اسے 1 مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جمعے کے دن کے اذکار و اعمال، جمعے کی نماز کی خشوع خضوع کے ساتھ پابندی کریں۔ جمعے کے دن نماز ظہر کے بعد صلاۃ التسبیح لازمی پڑھیں۔ اس نماز کے بہت فضائل اور ثواب ہیں۔ حدیث شریف کے مطابق اس نماز کو پڑھنے والے کے اللہ تعالیٰ تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس نماز کو روزانہ پڑھو یا پھر ہر جمعے کو پڑھو یا پھر سال میں 1 بار یا پھر پوری عمر میں کم از کم 1 بار لازمی اس نماز کو پڑھیں۔ اس نماز کی کیونکہ بہت فضیلت ہے اس لیے رمضان کے ہر جمعے میں تسبیح نماز کو لازمی پڑھیں۔ رمضان المبارک کیونکہ عبادت کا مہینہ ہے اس لیے اس مہینے میں اپنے دنیاوی باقی معاملات کو کم سے کم کر لیں اور اپنا زیادہ وقت اللہ کی عبادت میں صرف کریں، اور تو باقی نفلی نمازیں مثلاً اشراق، چاشت، اوابین اور تحیۃ الوضو کے نوافل بھی لازمی پڑھیں، کیونکہ رمضان المبارک میں ہر نیک کام کے درجات بڑھ جاتے ہیں۔ اعتکاف کی فضیلت، رمضان کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف میں بیٹھنا بھی سنت ہے۔ اسلامی بہنیں گھر کے کسی ایک کونے میں اور اسلامی بھائی مسجدوں میں اعتکاف میں بیٹھتے ہیں۔ اس عمل کی بھی بہت فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن کے اعتکاف پر اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو جہنم سے 3 خندق دور فرما دیتا ہے، اور 1 خندق کا فاصلہ زمین و آسمان کی مسافت کے برابر ہے۔ سبحان اللہ۔ رمضان کی مالی عبادتیں، رمضان کے مہینے میں زکوٰۃ، فطرہ، صدقات لازمی نکالیں۔ زکوٰۃ اور فطرہ تو فرض ہے، لیکن اگر ہم روپے پیسوں کا صدقہ کرتے ہیں تو آخرت میں ہمیں اس کا بھی بہت اجر ملے گا۔ حسن اخلاق، رمضان میں اپنے اخلاق کو اپنے گھر والوں، محلے والوں، رشتہ داروں سے اچھے کر لیں۔ غریبوں کی روپے پیسوں، کھانے پینے کی چیزوں اور کپڑوں وغیرہ سے مدد کریں، کیونکہ یہ تمام اعمال اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں۔ عید پر کوشش کریں کہ اپنے لیے اور گھر والوں کے لیے نئے کپڑے خرید کر پہنیں۔ اور ایک لازمی کام جو ہم سب نے رمضان شریف کی ہر نماز کے بعد کرنا ہے وہ ہے دعا مانگنا۔ جی ہاں ناظرین، رو رو کر اپنے گناہوں کی مغفرت کی دعا مانگیں، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے اہل محلہ، اپنے رشتہ داروں، اپنے ملک والوں اور تمام امت مسلمہ کی ترقی، خوشحالی اور سلامتی کی دعائیں مانگیں۔ اور ایک خاص دعا جو آپ نے اپنے ان عزیز و اقارب کے لیے مانگنی ہے جو ہم سے پہلے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ چکے ہیں، ان کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے بھی دعا کریں، اور اپنی دنیا اور آخرت کی بھلائی کی دعائیں بھی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے پورا سال اسی طرح ذکر و اذکار اور عبادت و اعمال کرنے کی توفیق بھی مانگیں۔ اب آخر میں رمضان کی اہمیت پر کچھ حدیثیں حاضر خدمت ہیں جن کو سننے کے بعد آپ کے دل میں رمضان میں عبادت کرنے کا مزید ذوق و شوق بڑھے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، روزہ دار کا سونا عبادت اور اس کی خاموشی تسبیح کرنا اور اس کی دعا قبول اور اس کا عمل مقبول ہوتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان بھی لازمی سن لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان میں بغیر کسی شرعی عذر کے 1 دن کا روزہ بھی چھوڑ دیا تو اس کی قضا زمانے بھر کے روزے بھی نہیں کر سکیں گے۔
اس لیے رمضان میں روزہ رکھنا اپنی پکی عادت بنا لیں اور رمضان میں جو نیک اعمال ہم کرتے ہیں باقی مہینوں میں بھی انہی اعمال پر اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہمیں ہر اچھی بات سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ہماری آج کی اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کے نالج میں خیر کا کچھ بھی اضافہ ہوا ہے تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ایک اچھے سے کمنٹس کے ساتھ ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ہمارے چینل عروسہ ولاگ ود اسلامک ویژن کو لازمی سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے نیک اور اچھے کاموں میں آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔